बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसने 3 दिन तक खलीफा को भूखा और प्यासा रखा। फिर खलीफा के जमा किए गए हीरे जवाहरात उसके सामने रखे और कहने लगा, इन्हें खाओ। खलीफा बेबसी की तस्वीर बनकर कहने लगा, मैं इन्हें कैसे खा सकता हूँ। इस पर यह सफाक और जालिम इंसान बोला, अगर तुम इन्हें खा नहीं सकते थे तो फिर इन्हें जमा क्यों किया? यही पैसा तुमने अपने अवाम पर क्यों नहीं लगाया? फिर इसने अपनी तलवार से किले की सलाखों को खटखटाया और कहने लगा, अगर इन सलाखों को तूने अपनी हिफाजत की बजाय पिघलाकर अपने सिपाहियों के लिए तलवारें और नेज़े बनाए होते तो आज मैं तुम्हारा हाकिम और तुम मेरे महकूम ना होते। जिस किले को तुमने अपनी हिफाजत के लिए बनाया था, आज उसी किले में तुम मेरे कैदी हो। ये मुकालमा था अब्बासी खिलाफत के आखिरी खलीफा मुत्तसिम बिल्लाह और चंगेज़ खान के पोते हलाकू खान के दरमियान। अगर आपने हलाकू खान को एक सफाक और जालिम हुक्मरान के तौर पर देखा है और सकूते बगदाद जैसे मुसलमानों के साथ पेश आए बड़े सानहे को एक मजलूमियत के निशान के तौर पर देखा है, तो आपने सिर्फ तारीख़ का एक रुख देखा है। बगदाद शहर में खून की नदियां बहाए जाने और मुसलमानों की अजीमुशान अब्बासी खिलाफत के ख़ात्मे के पीछे इतना किरदार तो हलाकू खान और उसकी अफवाज का नहीं था जितना खुद गद्दार मुसलमानों का था, जिन्होंने सिर्फ अपने इक़्तिदार को दवाम बख्शने के लिए मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशें की। और वो मुसलमान जिन्होंने चंद साल पहले सलीबी जंगों में ईसाई दुनिया को शिकस्त दी थी, आज मंगोल चरवाहों के हाथों बेबसी की तस्वीर बने नज़र आ रहे थे। आप मालूमात से भरपूर इस वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे हमेशा मुसलमानों की अजीमुशान रियासतें खुद मुसलमानों के हाथों तबाह हुईं और कैसे हलाकू खान ने बड़े पैमाने पर तारीख़ी हलाकतें करते हुए दुनिया के उस वक़्त के मुहज़्ज़ब तरीन शहर बगदाद को नेस्तो नाबूद कर दिया। लेकिन मौजू पर आगे बढ़ने से पहले आपसे प्यार भरी गुजारिश है कि हमारे इस मालूमाती चैनल यूनिवर्स व्यू को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि मालूमात और हक़ाइक़ से भरपूर हर वीडियो आपको ज़रूर मिले। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हलाकू खान एक मंगोल बादशाह था जो 15 अक्टूबर 1218 को मंगोलिया में पैदा हुआ। ये एक बड़े ख़ानदानी हस्ब व नसब से ताल्लुक़ रखता था और चंगेज़ खान का पोता था। इसकी ज़िंदगी के पहले 9 साल चंगेज़ खान जैसे सफाक और जालिम इंसान के ज़ेर तरबियत गुजरे थे। जब 9 साल की उम्र में इसने अपनी ज़िंदगी का पहला शिकार किया तो इसके दादा चंगेज़ खान ने इसकी उंगली को काटते हुए इसके खून का कतरा शिकार के ऊपर फेंक दिया, जो इस बात की अलामत थी कि चंगेज़ खान का पोता हलाकू खान एक बार फिर ज़मीन में खून बहाने जा रहा है। हलाकू खान की ज़मीन पर बर्बरियत और जुल्म की दास्तानें रकम करने से पहले आपको उसके ख़ानदान का मुख्तसर तारुफ़ करवाते हैं। अजीम मंगोल सल्तनत की बुनियाद हलाकू खान के दादा चंगेज़ खान ने रखी थी। चंगेज़ खान के एक बेटे का नाम तोली खान था, जिसके आगे मज़ीद 3 बेटे थे। इनमें से एक बेटे का नाम मंगू खान था जो करा कौम में रहता था। अपने तीनों भाइयों में बड़ा होने की वजह से ये पूरी मंगोल सल्तनत का खाने आज़म था, जबकि इसका दूसरा भाई कुबलाई खान था जो चीन में मंगोल सल्तनत का बानी था, जबकि तीसरा और सबसे छोटा भाई हलाकू खान था। मंगू खान के ज़माने में शुमाल मगरबी ईरान में एक इस्माइली गिरोह हशाशीन ने बड़ा हंगामा और खून रेज़ी शुरू कर दी। ये इलाका मंगोलों के ज़ेरे हुकूमत था, इसलिए वहाँ के बशिंदों ने मंगू खान से इस जुल्म सतम के ख़िलाफ़ फ़रियाद की। मंगू खान ने इस शिकायत पर अपने भाई हलाकू खान को 1256 में ईरान का हाकिम बनाकर रवाना किया और उसको इस्माइलियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का हुक्म दिया। हलाकू ने इसी साल इस्माइलियों के मरकज़ किला अल मौत पर कब्ज़ा करके इस्माइली हुकूमत का हमेशा के लिए ख़ात्मा कर दिया और इस्माइलियों के आखिरी बादशाह खुरशाह को कत्ल कर दिया। किला अल मौत ईरान के सरहदी इलाके में मौजूद पहाड़ों के दरमियान घिरा हुआ एक किला था जो मुसलमानों के एक भटके हुए गिरोह इस्माइल बरादरी की तरफ से तामीर किया गया था। हलाकू खान की इस फतह के बाद मंगोल सल्तनत का ईरान में असर और रसूख बढ़ने लगा। हलाकू खान का इस्माइलियों पर यह हमला तो एक बहाना था और इस सारे मामले की बुनियाद आज से 20 साल पहले उस वक़्त रख दी गई थी जब बगदाद में मौजूद खलीफा नासरुद्दीन ने ईरान में अपने एक गवर्नर की बगावत को कुचलने के लिए मंगोलों का सहारा लिया था। उस ज़माने में खरासान में ख्वाज़म शाह हुकूमत करता था और ये दोनों मुसलमान थे, यानी खलीफा नासरुद्दीन और ख्वाज़म शाह। ख्वाज़म शाह अगरचे एक आज़ाद हुक्मरान था, ताहम आइनी तौर पर वो खलीफा बगदाद के मातहत था और उसके मुल्क में खलीफा बगदाद का खुतबा पढ़ा जाता था। ख्वाज़म शाह के जहन में बगावत के ख्यालात पैदा हुए और अपनी इस बगावत को अमली शक्ल देने के लिए उसने 615 हिजरी यानी 1218 ईस्वी में खलीफा बगदाद का खुतबा पढ़ना बंद कर दिया। खलीफा नासरुद्दीन ने इस मामले को मुफाहमत की हल करने की बजाय
منگولوں سے مدد لینے کا فیصلہ کیا۔ خلیفہ ناصر الدین خوارزم شاہ کے ساتھ براہ راست کوئی فوجی کارروائی نہیں کرنا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے ہوشیاری کا استعمال کیا اور ہزاروں میل دور چین کی سرحد پر بسنے والے تاتاریوں کو خوارزم شاہ پر حملے کے خلاف اکسایا۔ یہ وحشی قبائل چنگیز خان کی قیادت میں اپنے علاقے سے نکلے اور خوارزم شاہ کی سلطنت خراسان میں گھس آئے۔ خوارزم شاہ نے مقابلے میں شکست کھائی اور وہ بھاگ کر طبرستان چلا گیا، جہاں 1220 عیسوی میں اس کا انتقال ہو گیا۔ خراسان اور دوسرے علاقوں پر قبضہ کرنے کے بعد تاتاریوں کا حوصلہ بڑھ گیا اور اس کے بعد انہوں نے اپنی نظریں بغداد پر گاڑ لیں، اور جس خلیفہ ناصر الدین نے ان تاتاریوں کو اپنی مدد کے لیے بلایا تھا، آج یہی تاتاری اس کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن گئے۔ تاتاری کئی سال تک خراسان کے علاقے میں موجود رہے اور بغداد پر حملے کی منصوبہ بندی بناتے رہے۔ پھر وہ وقت آیا جب ہلاکو خان ان تاتاری جنگجوؤں کا سربراہ بنا۔ اب ایک طرف تاتاری افواج مضبوط ہو رہے تھے، جبکہ دوسری طرف بغداد فرقہ وارانہ فسادات کا گڑھ بن چکا تھا۔ بغداد شہر میں موجود بڑے بڑے علماء بے مقصد بحثوں میں الجھے ہوئے تھے۔ خراسان کی بھٹیاں دہک دہک کر تلواریں اور نیزے بنا رہی تھیں، جبکہ بغداد کے محلات میں بیٹھ کر علماء اکرام یہ فیصلہ کرنے میں مشغول تھے کہ کوا حرام ہے یا حلال۔ اب بغداد میں موجود آخری عباسی خلیفہ متسم باللہ کی حکومت کمزور ہوتی چلی جا رہی تھی، اور اسی ایک کمزوری نے ایک بڑے غدار کو پیدا کیا۔ تاریخ جسے ابن القمی کے نام سے جانتی ہے، یہ خلیفہ متسم باللہ کی فوج کا سب سے بڑا جرنیل تھا اور خلیفہ کی سلطنت کے خاتمے کا سب سے بڑا خواہاں بھی۔ اس نے خفیہ خط و خطابت کے ذریعے ہلاکو خان کو یہ پیغام بھجوایا کہ اگر وہ بغداد پر حملہ کرنا چاہتا ہے تو میں اس کی پوری مدد کروں گا۔ اپنی اس بغاوت کو کامیاب بنانے کے لیے اس نے سب سے پہلے اپنی ہی فوج میں دراڑیں ڈالنا شروع کر دیں۔ اس نے فوجیوں کے ایک بڑے حصے کو بلا وجہ سزائیں دینا شروع کر دیں اور انہیں تنخواہوں سے محروم کر دیا۔ اس نے خلیفہ متسم باللہ سے کہتے ہوئے فوج کے بجٹ میں بھی اچھی خاصی کٹوتی کروا دی، جس کی وجہ سے فوجی صلاحیتوں میں بہت تیزی سے کمی آنے لگی۔ تنخواہوں کے بند ہو جانے اور مرات نہ ملنے سے فوجی دل برداشتہ ہونے لگے۔ سپاہیوں نے بغداد شہر میں ٹیکس لینا شروع کر دیا۔ یوں عوام اور فوجیوں کے درمیان نفرت بڑھنے لگی اور ابن القمی کی سازش کامیاب ہونے لگی۔ چینی جرنیل گوکان کے ماتحت منگولوں نے 29 جنوری 1258 کو بغداد شہر کا محاصرہ کیا۔ اس محاصرے کے دوران خلیفہ کی افواج اور منگولوں کے درمیان ہلکی پھلکی جھڑپیں ہوئیں، اور پھر 5 فروری 1258 تک منگولوں نے دیوار کے ایک بڑے حصے پر کنٹرول حاصل کر لیا، یعنی منگول بالکل شہر کی سرحدوں کے قریب آ چکے تھے اور وہ کسی بھی وقت بغداد شہر پر بڑا حملہ کر سکتے تھے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے خلیفہ متسم باللہ نے مذاکرات کی کوشش کی، جو بری طرح ناکام رہی۔ اپنی فوج کی طاقت اور غداروں کا ساتھ دیکھتے ہوئے منگولوں کو اپنی فتح کا یقین تھا۔ مذاکرات کے ناکام ہوتے ہی 10 فروری 1258 کو خلیفہ نے ہتھیار ڈال دیے اور 13 فروری 1258 کو منگولوں نے بغداد شہر پر قبضہ کر لیا، اور پھر ایک ہفتے تک بغداد شہر میں قتل و غارت کی تاریخیں رقم کی گئیں۔ بغداد شہر کی گرینڈ لائبریری ادویات سے لے کر موضوعات پر بیش قیمتی تاریخی دستاویزات اور کتابوں پر مشتمل فلکیات سب کچھ تباہ کر دیا گیا۔ شہریوں نے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن منگول فوجوں نے انہیں چن چن کر قتل کیا۔ منگول سپاہیوں نے بڑے پیمانے پر لوٹ مار کی اور بہت قتل عام کیا۔ تاریخ دانوں کے مطابق مرنے والوں کی تعداد 10 لاکھ تک ہو سکتی ہے۔ منگولوں نے مساجد کا تقدس پامال کیا، کتب خانے، ہسپتال اور عظیم الشان عمارتیں جو کبھی بغداد شہر کی عظمت کا منہ بولتا ثبوت تھیں، انہیں تباہ و برباد کر دیا۔ خلیفہ متسم ہیرے جواہرات سے پیار کرنے والا ایک لالچی انسان تھا، جو گھنٹوں تک اپنے ہیرے جواہرات کو دیکھتا رہتا اور خوش ہوتا رہتا۔ اسے اپنے عوام کی فکر تھی، نہ ہی اپنے دفاع کا کوئی خیال تھا۔ عباسی خلافت سے حاصل ہونے والا ٹیکس خلیفہ کی عیاشی پر لگا دیا جاتا۔ وہ خلیفہ جو کبھی اس دربار کا بادشاہ ہوا کرتا تھا، آج ایک قیدی کی حیثیت سے ہلاکو خان کے سامنے موجود تھا۔ ہلاکو خان نے 3 دن تک خلیفہ کو بھوکا اور پیاسا رکھنے کے بعد خلیفہ کے جمع کیے گئے ہیرے جواہرات اس کے سامنے رکھتے ہوئے اسے کھانے کو کہا۔ خلیفہ بے بسی کی تصویر بنے ہوئے جان بخشی کی التجائیں کرنے لگا، لیکن ہلاکو خان نے اس کی جان نہیں بخشی اور اسے ایک قلین میں لپیٹ کر گھوڑوں کے پاؤں کے تلے کچل دیا گیا۔ تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ مسلمانوں کی عظیم الشان ریاستیں اور سلطنتیں اسی طرح ہی غداروں کے ہاتھوں تباہ ہوتی آئی ہیں۔
نہیں تو یہ وہی مسلمان تھے جنہوں نے صرف 40-50 سال پہلے صلیبی جنگوں میں اس وقت کی سپر پاور عیسائیت کو شکست دی تھی۔ لیکن صلیبی جنگوں کے وقت مسلمانوں کی قیادت صلاح الدین ایوبی جیسے بہترین حکمرانوں کے ہاتھوں میں تھی، جنہیں آج عیسائی دنیا بھی احترام کی نظر سے دیکھتی ہے۔ مسلمان حکمران جب جب قرآن کی طرف سے مقرر کیے گئے اصولوں سے پیچھے ہٹے تو ان کی ریاستیں اور سلطنتیں ختم ہوتی چلی گئیں، کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اپنی طاقت کو جمع رکھو، یعنی اپنے دفاع کو مضبوط رکھو۔ نیزہ بازی اور گھڑ سواریاں صرف تفریحی مقاصد کے لیے نہیں بلکہ جہاد کے میدانوں کے لیے سیکھنی چاہیے۔ خلیفہ کے ہاتھوں جمع کیے گئے ہیرے جواہرات نہ صرف خلیفہ کی اپنی تباہی کا باعث بنے بلکہ مسلمانوں کی ایک عظیم سلطنت عباسی خلافت کی تباہی کا بھی باعث بنے، اور بغداد شہر جو کبھی علم و ہنر اور فہم و فراست کی مثال تھا، آج بے بسی اور مظلومیت کی تصویر بن کے رہ گیا۔ اور یہ ہماری تلخ حقیقت ہے کہ سقوط بغداد میں اتنا قصور تو منگولوں کا نہیں جتنا خود مسلمانوں کا تھا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔